नाज़रीन आदाब। मुअर्रिखा 19 अप्रैल 2024 मुताबिक 9 शव्वाल मुकर्रम 1445 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। लोकसभा इलेक्शन के पहले मरहले के लिए मगरबी उत्तर प्रदेश के 9 जिलों की 8 सीटों पर वोटिंग जुमे की सुबह 7 बजे से शुरू होगी। चीफ इलेक्शन अफसर नवदीप रनवा ने जुमेरात को बताया कि सहारनपुर, कैराना, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, नगीना, मुरादाबाद, रामपुर और पीलीभीत में वोटिंग की सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। वोटिंग सुबह 7 बजे शुरू होकर शाम 6 बजे तक जारी रहेगी। तयशुदा वक्त के बाद भी लाइन में लगे वोटरों को वोट डालने का हक दिया जाएगा। इन इंतखाबी हलकों में 73 मर्द और 7 खवातीन यानी कुल 80 उम्मीदवार मैदान में हैं, जिनकी किस्मत का फैसला 1 करोड़ 43 लाख वोटर्स करेंगे। ईवीएम से मुताल्लिक अर्जियों पर अपना फैसला महफूज रखने से पहले सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को समाअत के दौरान कहा कि इंतखाबी अमल का तकद्दुस बरकरार रखा जाना चाहिए। जस्टिस संजीव खन्ना और दीपांकर दत्ता की बेंच ने यह भी कहा कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी ईवीएम के बारे में हर चीज पर शक नहीं किया जा सकता। बेंच ने इलेक्शन में ईवीएम के जरिए डाले गए वोटों के साथ वोटर वेरीफाई एबल पेपर ऑडिट ट्रेल यानी वीवीपीएटी की 100% गिनती या बाद में बैलेट पेपर के जरिए इंतखाबात कराने के पुराने निजाम को नाफिज करने का मुतालिबा करने वाली दरखास्तों पर मुतल्लिका फरीकों के दलाइल की तफसील से समाअत के बाद अपना फैसला महफूज रख लिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यह एक इंतखाबी अमल है, इसमें शफाफियत होनी चाहिए और किसी को ये खदशा नहीं होना चाहिए कि कोई ऐसा काम हो रहा है जिसकी उम्मीद नहीं की जा सकती। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने जुमेरात को कहा है कि समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी के दौर में फसाद और कर्फ्यू आम बात थी, जबकि उनकी हुकूमत में पुख्ता नज़्म व नस्क की वजह से तरक्की का राज कायम है। सिकंदराबाद में मुनक़िद अवामी रैली से खिताब करते हुए योगी ने कहा कि अकीदा, सिक्योरिटी और इस्तेहकाम के लिए बीजेपी जरूरी है। एसपी, बीएसपी और कांग्रेस के लोग कर्फ्यू वाले हैं। फसाद कराकर ये लोग रियासत को अफरा तफरी में मुब्तला रखते थे, वो फसाद की पॉलिसी चलाते थे और हम तरक्की की पॉलिसी चलाते हैं। शराब पॉलिसी मामले में ईडी के जरिए गिरफ्तार वजीर आला अरविंद केजरीवाल को हिरासत से हुकूमत चलाने के लिए तमाम सहूलियात मुहैया कराने की वकालत करते हुए दिल्ली हाई कोर्ट में एक अर्जी दाखिल की गई है। दायर करदा पीआईएल में वजीर आला को काबीना के वज़रा के साथ मुलाकातों के लिए वर्चुअल कॉन्फ्रेंसिंग की सहूलत फराहम करने का मुतालबा किया गया है ताकि बिला रुकावट हुक्मरानी को यकीनी बनाया जा सके। इसके अलावा सीएम केजरीवाल के मुमकिना इस्तीफे और कौमी राजधानी में सदर राज के निफाज से मुताल्लिक सनसनीखेज खबरों को नश्र करने से मीडिया को रोकने का भी मुतालबा किया गया है। एक हाई प्रोफाइल गैर कानूनी तब्दीली मजहब के मामले में मुस्लिम वकील ने अदालत में मौजूद गवाह से यह कहते हुए जिरा नहीं की कि उसे जुमे की नमाज पढ़ने जाना है। NIAATS अदालत के खुसूसी जज विवेकानंद शरण त्रिपाठी ने इस पर तबसरा किया था। हाईकोर्ट की सरजनिश के बाद जज ने गैर मशरूत तौर पर माफी मांग ली है। हाईकोर्ट ने खुसूसी जज के खिलाफ सख्त रिमार्क करते हुए कहा कि जज ने मजहब की बुनियाद पर एक कम्युनिटी के साथ इम्तियाज बरता है और यह आइन के आर्टिकल 15 की सरीह खिलाफ वर्जी है। अदालत के इन मुशाहिदात के साथ जज को जाती हलफनामा दाखिल करने के लिए 2 दिन का वक्त दिया गया है। यह हुक्म जस्टिस शमीम अहमद पर मुश्तमिल सिंगल बेंच ने केस के एक मुलजिम मोहम्मद इदरीस की दरखास्त पर दिया है। बहुजन समाज पार्टी की कौमी सदर मायावती ने पहले मरहले की वोटिंग से पहले वोटरों को खबरदार किया है कि पैसे की ताकत, मंदिर, मस्जिद वगैरह के नाम पर उनके वोट का गलत इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। बीएसपी सरबराह मायावती ने जुमेरात को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर 19 अप्रैल को वोटिंग से पहले वोटरों से कहा कि मुल्क में 18वीं लोकसभा के लिए 7 मरहलों में होने वाले आम इंतखाबात में वोटिंग के पहले मरहले से ही पहले मतदान फिर जलपान के अज़्म के साथ अपने बेशकीमती आईनी हक बेखौफ होकर इस्तेमाल करके मुल्क में गरीबों, मेहनतकशों और महरूमों के लिए बहुजन दोस्त हुकूमत को मुंतखब करें। कांग्रेस के लीडर आराधना मिश्रा मोना ने कहा है कि बीजेपी ने मुल्क की जमहूरियत को कमजोर करने की हर मुमकिन कोशिश की है। बीजेपी ने किसानों, नौजवानों और खवातीन को धोखा दिया है। इंडिया इत्तेहाद इसका मुंह तोड़ जवाब देगा। पार्टी दफ्तर में सहाफियों से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि मुल्क और रियासत में बेरोजगारी में इजाफा हुआ है। मुल्क में 83% नौजवान बेरोजगार है। कांग्रेस ने 25 साल के नौजवानों के लिए पहले साल में 1 लाख रुपए की मुलाजिमत की गारंटी का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि पेपर लीक जैसे मसाइल खत्म किए जाएंगे। कांग्रेस ने वादा किया है कि अगर हुकूमत बनती है तो वो खानदान के सरबराह को 1 लाख रुपए देगी। अहम चीजों की कीमतें भी कम करेंगे। उन्होंने कहा कि वो किसानों के लिए MSP के निफाज की जमानत देंगे।
الہ آباد پارلیمانی سیٹ پر کانگریس امیدوار اجول رمن سنگھ نے کہا ہے کہ مرکز میں انڈیا اتحاد کی حکومت بننے پر 30 لاکھ امیدواروں کو سرکاری نوکری فراہم کی جائے گی۔ انہوں نے جمعرات کو بتایا کہ بی جے پی حکومت میں قول و فعل میں تضاد ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر پکوڑے تلنا روزگار سمجھا جاتا ہے تو یہ بی جے پی حکومت کی اپنی سوچ ہو سکتی ہے۔ اس حکومت میں پیپر لیک ہونا معمول بن گیا ہے، کسی بھی امتحان میں اس کا پرچہ لیک ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر بھارت میں اتحاد کی حکومت بنتی ہے تو ہم ایسے انتظامات کریں گے کہ پیپر لیک ہونے کے امکان کم سے کم ہوں۔ عالمی شہرت یافتہ اسلامی اسکالر مولانا خلیل الرحمان سجاد نعمانی نے لکھنؤ کی ایک جامع مسجد میں شیعہ اور سنی علماء کے مابین ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ 19 اپریل سے جشن جمہوریت کا پہلا مرحلہ شروع ہو رہا ہے۔ یہ الیکشن ملک کے مستقبل کا فیصلہ کرے گا۔ بھارت کا ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے میں تمام ہم وطنوں سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ کا ہر ووٹ بہت قیمتی ہے اور اس کا اثر بہت دور تک ہوگا، اس لیے آپ سب اپنا قیمتی ووٹ ڈالنے کے لیے باہر نکلیں۔ مولانا خلیل الرحمان نے کہا کہ علاقے کے ذمہ دار لوگ چھوٹے چھوٹے گروپ بنائیں اور گھر گھر میں جا کر ووٹنگ کے بارے میں بیداری پیدا کرنے کا کام کریں۔ انہوں نے کہا کہ آپ لوگ ووٹ کی اہمیت کو سمجھیں، یہ ملک کے مستقبل کا سوال ہے۔ ایک خاتون نے گورکھپور سے بھارتیہ جنتا پارٹی کے رکن پارلیمنٹ روی کشن شکلا کو اپنی بیٹی کا باپ بتایا ہے۔ پولیس ذرائع نے درج کی گئی ایف آئی آر کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ یہ مقدمہ روی کشن کی بیوی پریتی شکلا کی شکایت پر منگل کی رات کو درج کیا گیا۔ کیس میں روی کشن پر اپنی بیٹی کا باپ ہونے کا الزام لگانے والی خاتون اپرنا ٹھاکر، اس کے شوہر راجیش سونی، اس کی بیٹی بیٹا سونک سونی، ایس پی لیڈر وویک کمار پانڈے اور خورشید خان نامی ایک مبینہ صحافی کو ملزم بنایا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق اس معاملے میں ملزمان کے خلاف تعزیرات ہند کی دفعہ 120، 195، 386، 388، 504 اور 506 کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ عہدنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق امریکی صدر جو بائیڈن نے انتباہ کیا ہے کہ ایرانی حملوں سے اسرائیل کو اگر کچھ نقصان پہنچا تو امریکہ کو اس جنگ کا براہ راست حصہ بننا پڑے گا۔ جو بائیڈن نے یہ دھمکی اسرائیل پر پہلے ایرانی حملے کے بعد دی ہے۔ ایران کے حملے ہفتے کے روز سامنے آئے تھے۔ اس سے پہلے اسرائیل نے دمشق میں ایرانی قونصل خانے کو نشانہ بنایا تھا، جس کا ایران نے اسرائیل کو جواب دینے کی کوشش کی۔ صدر بائیڈن کی طرف سے یہ انتباہ وال اسٹریٹ جرنل میں سامنے آیا ہے۔ جو بائیڈن کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ یہ وقت نہیں ہے کہ ہم اپنے دوستوں کو ختم ہونے دیں۔ اسرائیل کی جانب سے مذہبی تہوار کی تفصیلات گزرنے تک ایران پر حملہ نہ کرنے کا امکان بتایا جاتا ہے۔ یہ بڑا دعویٰ امریکی رپورٹ میں کیا گیا ہے۔ خبر رساں ادارے نے نام ظاہر کیے بغیر ایک اعلیٰ امریکی عہدیدار کا حوالہ دیتے ہوئے اس پیش رفت کو رپورٹ کیا۔ یہودی مذہب میں پاس اوور یا عید الفصح اہم تہوار ہے جو بائبل کی روایت کے مطابق مصر میں منایا جاتا ہے۔ امریکی عہدیدار نے مزید کہا کہ ایرانی اسلامی پاسداران انقلاب خور اور دوسری اہم قیادت اب تک ہائی الرٹ پوزیشن پر ہے۔ خبر ہے کہ اسرائیل نے پیر کی رات جوابی کارروائی کرنے کے بارے میں فیصلہ کیا لیکن پھر اسے مؤخر کر دیا۔ واضح رہے کہ 13 اپریل کی شب ایران نے اسرائیل پر تقریباً 300 ڈرون اور کروز میزائل فائر کیے تھے۔ امریکی ریاست نیو یارک شہر میں مختلف افراد کی جانب سے میٹرو ٹرین میں ایران اور فلسطین کی حمایت میں لگائے گئے نعروں کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے۔ وائرل ہونے والی مختصر ویڈیو میں متعدد افراد کو ایران اور فلسطین کی حمایت میں انگریزی زبان میں نعرے لگاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ٹرین میں موجود بعض مسافر ایران اور فلسطین کی حمایت میں لگائے گئے نعروں سے پریشان بھی نظر آتے ہیں۔ ویڈیو میں لوگوں کو فلسطینی شہر رفح، غزہ اور دیگر شہروں کی حمایت سمیت ایران اور یمن کی حمایت میں بھی نعرے لگاتے ہوئے سنا اور دیکھا جا سکتا ہے۔ نعرے لگانے والوں کے مطابق انہیں ایران اور یمن پر فخر ہے۔ متنازع مصنف سلمان رشدی نے اپنے اوپر قاتلانہ حملے کے 2 سال بعد پہلی مرتبہ انٹرویو دیتے ہوئے کہا ہے کہ جب ان پر حملہ ہوا تو ان کی ایک آنکھ باہر نکل آئی تھی اور وہ آنکھ ان کے چہرے پر ابلے ہوئے نرم انڈے کی مانند لٹکی ہوئی تھی۔ متنازع اور توہین آمیز تحریروں کی وجہ سے مشہور برطانوی مصنف سلمان رشدی نے اگست 2022 میں اپنے اوپر قاتلانہ حملے کے 2 سال بعد حال ہی میں برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو دیا ہے۔ یاد رہے کہ اگست 2022 میں سلمان رشدی پر امریکی ریاست نیو یارک میں ایک تقریب کے دوران اس وقت چاقو سے حملہ کیا گیا تھا جب وہ اظہار رائے کی آزادی پر لیکچر دینے کی تیاری کر رہے تھے۔ انٹرویو کے دوران سلمان رشدی کا کہنا تھا کہ اپنے ساتھ ہونے والے واقعے کی تفصیلات اپنی نئی کتاب نائف میں بیان کی ہیں۔ فلسطینی، امریکی اور اسرائیلی حکام نے انکشاف کیا ہے کہ فلسطینی صدر محمود عباس نے امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ اس درخواست کو مسترد کر دیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ وہ فلسطین کو اقوام متحدہ میں مستقل رکنیت دینے کے لیے سلامتی کونسل میں رائے شماری سے دستبردار ہو جائیں۔ ایکسس نے رپورٹ کیا کہ بائیڈن انتظامیہ فلسطینیوں کو سلامتی کونسل میں مکمل رکنیت کی قرارداد منظور کرنے کے لیے ووٹ حاصل کرنے سے روکنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ اسے ویٹو کرنے پر مجبور نہ کیا جائے۔
اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔